नाज़रीन, बात पेट्रोल एक बार फिर से महंगा और फी लीटर कीमत 6 रुपये बढ़ा के अब टोटल जो नई कीमत है वो 400 रुपये हो चुकी है। मोटरसाइकिल और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी 1 माह की तौसी का तो फैसला कर दिया गया है। क्या करेंगे मेरे जैसे लोग? आप जैसे लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र करेंगे बस कर जिस पर सब्सिडी दी गई है। आप जैसे लोग जो हैं उन्हें चाहिए कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। बस उसके बाद फिर एक वक्त आएगा फिर आप कहेंगे आप जैसे लोग मुल्क छोड़ के चले जाएंगे, दुनिया छोड़ दें, आप ट्रांसपोर्ट टूल का इस्तेमाल करें, मिलकर इस्तेमाल करें ट्रांसपोर्ट। अकेले गाड़ी में निकलने से ज़रा इज्तनाब करें और ये जो आपकी लग्जरियस लाइफ है इसको 1 स्टेप डाउन लाएं। कौन सी लग्जरियस लाइफ? ये जो अकेले गाड़ियों में आप सफ़र करते हैं उनको ज़रा शेयर करें चीज़ें दुनिया के साथ। और टेक्निकल बात यह है कि वॉर टाइम है, दुनिया में $126 $116 पे तेल जो है ट्रेड कर रहा है और उसकी वजह से तेल महंगा है। ये बात ठीक है, मैं हुकूमत को कसूरवार नहीं समझता इस महंगे तेल का। आम आदमी की बस हो गई, आम आदमी की बस हो गई। अमेरिका में $4 का गैलन हो गया, जहाँ 10-10 साल तेल की कीमत नहीं बढ़ती थी, $2 से भी नीचे रहती थी। ये अमेरिका के सदर को सोचना चाहिए था ना जंग में कूदने से पहले। 47% तेल की कीमत अमेरिका में बढ़ी है, यूरोप में बढ़ी है, दुनिया में हर जगह तेल महंगा हुआ है, अकेले पाकिस्तान में नहीं हो रहा। पहली बात आप ये समझें। कम होता तो नजर नहीं आ रहा, जंग बंद होगी तो कम होगा। जंग बंद होने के बाद भी कुछ महीने तक तो हम लगता है सफर ही करेंगे। नहीं, हम दुआ करेंगे, उसी वक्त बटन थोड़ी है यूं करके बंद कम हो जाएगा। क्योंकि मुज़ाकरात की तरफ तो इशारे भी नहीं मिल रहे। चले दुआ करें मुज़ाकरात कामयाब हों। लेकिन टेक्निकल बात ये कि रात जिस तरह एक अफवाह थी ना 50 रुपये महंगा हो जाएगा और पेट्रोल पंप से जैसे लाइन थी तो बहुत पैनिक था रात, और मेरे हिसाब से गवर्नमेंट ने कुछ 6 रुपये बढ़ाए हैं। कुछ तो लोगों को डरा के ना पहले 50 रुपये सुना के तो फिर 6 रुपये बढ़ा के उन्होंने। सुनने में ये आ रहा है कि 6 रुपये बढ़ा के आने वाले दिनों में मजीद बढ़ाया जाएगा, तो ये मेंटली आवाम को प्रिपेयर किया गया है। दुआ करें जंग बंद हो जाए, आप दुआ करें जंग बंद हो जाए। पहली बात ये है कि आप दुआ करें जंग बंद हो जाए, और मेरे ख्याल में ये मुश्किल वक्त है पूरी दुनिया पे। दुनिया भर में पेट्रोल का क्राइसिस है। पेट्रोल की वजह से इस वक्त दुनिया में जो मुल्क जंग में हैं, मतलब अमेरिका, वो खुद इसका शिकार है। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद ऑयल कंपनियों वालों से मुलाकात की है, ओपेक तोड़ा रहे हैं कि पेट्रोल की कीमत नीचे आ जाए, और कार्टेल तोड़ा जा रहा है। मतलब दुनिया के लिए आबनाए हुर्मस बंद है और उधर से उनका नेवल ब्लॉकेड है। 20% दुनिया का तेल वहाँ से जाता है। पाकिस्तान का एक कंटेनर आबनाए हुर्मस से गुजरा है, हमने कुवैत से तेल ख़रीदा है और वो तेल जो है आबनाए हुर्मस से ईरानियों ने भी उसको आने दिया है, अमेरिकियों ने भी आने दिया है। दोनों तरफ से वो हमारा कंटेनर जो है वो कराची पहुँच रहा है। इसका तो ज़ाहिर मतलब है कि दोनों का ट्रस्ट पाकिस्तान के ऊपर है, जो पाकिस्तान। देखें इस तेल के साथ एक और क्राइसिस भी पाकिस्तान में आया, बिजली। वो बिजली का क्राइसिस आया। आप देखें पिछले 15-20 दिन 25 दिन लोड मैनेजमेंट के नाम पर 8-8 10-10 12-12 घंटे लोड शेडिंग हुई है। और लोगों के मतलब एक तो चलो पेट्रोल तो आप कह सकते हैं कि जी है महंगा मिल रहा है, बिजली थी ही नहीं। मतलब उस वक्त गवर्नमेंट कह रही थी कि जब हमें गैस ही नहीं मिल रही दुनिया से तो हम बिजली का कैसे बनाएं। पानी नहीं है डैम्स में, पन बिजली कम हो गई है, उधर से गैस से बनने वाले प्लांट भी बंद हो गए हैं, पेट्रोल मिल नहीं रहा, फर्नेस ऑयल पे बन नहीं रही, तो मुल्क में एक बिजली का बहरान भी मौजूद था। चले एक अच्छी खबर है, अवैस लगारी साहब ने उसकी कोई हमें नवीद सुनाई है। अवैस लगारी साहब कह क्या रहे हैं, फरमा क्या रहे हैं, सबसे पहले सुन लेते हैं, फिर उसके बाद आपको बताते हैं कि लोड शेडिंग तो जूं की तूं है, क्या होगा कुछ बताया नहीं जा सकता। चलें जी सुनते हैं। पन बिजली से जो बन रही है वो इस वक्त 6000 मेगावाट पे पहुंच चुकी है, जो 1000 होती थी। आपकी डिमांड भी बहुत ऊपर गई है, लेकिन उसके बावजूद ये पन बिजली 1 से 6000 पे गई है। और गैस का हमारा जो हमने स्पॉट के ऊपर महंगी गैस खरीदनी पड़ी क्योंकि कतरी गैस नहीं आ सक रही थी आप लोगों की सहूलत के लिए, वो अल्हम्दुलिल्लाह कल पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुका है। और उसके पहुंचने के बाद बिजली की लोड शेडिंग का अब खात्मा हो चुका है। अल्लाह हमारी ट्रांसमिशन लाइंस और तमाम चीज़ों को कायम दायम रखे और किसी आफत से बचाए। और मैं अल्लाह ताला से आजी से ये बात कर रहा हूँ आप सबके सामने कि जिस तरह पहले लोड शेडिंग नहीं होती थी अब भी नहीं होगी। तो तमाम लोगों के जो बहुत सारे, कई लोगों ने जानबूझ के कही है कि कई लोगों को इन्फॉर्मेशन होती नहीं है, ऐसे बात कर लेते हैं कि जी हमारे पास 46,000 मेगावाट बिजली है, आप पैदा नहीं कर रहे, ये किस किस्म का निज़ाम है। एक तो उनकी इतला के लिए 46,000 मेगावाट है नहीं जी, 32,000 मेगावाट है, और वो भी मुख्तलिफ साल के मुख्तलिफ वक्त के ऊपर इस 32 की कैपेसिटी भी ऊपर नीचे जाती है क्योंकि उसमें हाइडल का पानी से बनने वाली बिजली का बहुत बड़ा एक किरदार होता है। मुज़फ़्फ़र साहब साथ ही साथ उन्होंने कहा दुआ है कि ट्रांसमिशन लाइंस हर किस्म की खराबी से महफूज रहें।
یقیناً مطلب ٹرانسمیشن ہونی بہت ضروری ہے. مطلب کوئی دھماکہ ہو سکتا ہے, کوئی دہشت گردی ہو سکتی ہے, کوئی خرابی ہو سکتی ہے, وہ بات تو اپنی جگہ موجود ہے. لیکن پاکستان نے اسپاٹ سے گیس خریدی ہے, کچھ آذربائیجان سے لی ہے, اور اس گیس کے نتیجے میں گیس سے جو ہمارے بجلی بنانے والے پلانٹس ہیں وہ چل پڑے ہیں, جس کی وجہ سے لوڈ مینجمنٹ جو ہے وہ اگر ختم نہیں ہو رہی تو کم ضرور ہو جائے گی میرے خیال میں. کچھ علاقے تو ہیں جہاں فورس لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے کیونکہ وہاں لائن لاسز جاتے ہیں, بجلی کی چوری ہے, وہ عام دنوں میں بھی وہاں ہوتی رہتی ہے. لیکن اس وقت تو اکراس دی بورڈ ہو رہی تھی. میرے خیال میں بجلی کا ایک بحران تھا پاکستان میں, جو آج وزیر توانائی اویس لغاری صاحب نے قوم کو نوید سنائی ہے کہ وہ ختم ہو گیا. میرے خیال میں ہمیں امید کرنی چاہیے کہ یہ ختم ہو گیا تو اللہ جو ہے حالات میں خود آپ کو بتاؤں 1 گھنٹہ رات کو بجلی آتی تھی, 1 گھنٹہ جاتی تھی, 1 گھنٹہ آتی تھی, 1 گھنٹہ جاتی تھی, اور بڑی مشکل تھی اس طرح کی زندگی گزارنا. تو ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ چلو ایک بحران یہ کم ہوا ہے, اور ہم اس کو گورنمنٹ کو اس کا کریڈٹ دینا چاہیے. دے دیتے ہیں جی, کریڈٹ تو دے دیا. آپ تو بوجھل دل سے دے رہی ہیں, لیکن حالانکہ میرے خیال میں آپ کو کھلے دل سے دینا چاہیے. چلیں جی, عوام کی بھی تو کرنی ہے نا. نہیں, عوام کی خوشی لوڈ شیڈنگ جاری رکھنے میں ہے, یہ ختم ہونے میں ہے. ختم ہونے میں ہے, لیکن ابھی ختم ہو رہی ہے تو پھر عوام خوش ہوں گے میرے خیال میں. جب عوام خوش ہوں گے تب ان کا بھی ذکر نہیں, کریں گے. آپ کریڈٹ دے دیں اگر لوڈ مینجمنٹ ختم ہو رہی ہے, لوڈ شیڈنگ ختم ہو رہی ہے, تو عوام خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے؟ خوش ہوں گے. جب ہوگی تب اس کا ہم کریں گے. میرے خیال میں اویس لغاری صاحب نے اعلان کیا ہے تو یقیناً انہوں نے کوئی پھر ہم عوام کی رائے کے ساتھ پروگرام ضرور کریں. پکی تیاری کے ساتھ انہوں نے اعلان کیا ہوگا, ورنہ وہ آ کر ٹی وی. اویس لغاری نہ روز پریس کانفرنس کرنے والا وزیر ہے, وہ کام کرنے والا وزیر ہے, زیادہ باتیں نہیں کرتا وہ. انہوں نے پاور سیکٹر میں آئی پی پیز کی ریفارمز کی ہیں, پاور سیکٹر میں بہت ریفارمز کی ہیں, بجلی کی قیمت کو کم کرنے پر بھی بہت کام کیا ہے اویس لغاری نے, اور ان کے کام کو نا سب حلقوں میں وزراء کی جو عہدہ ہے وہ بڑی ذمہ داری والا عہدہ ہے. فوجی اور دوسرے سول اور فوجی دونوں طرف اویس لغاری کے کام کو بہت تعریف سے دیکھا جاتا ہے کہ انہوں نے اس شعبے کو کافی لک آفٹر کیا ہے, اور انہوں نے اس کو سمجھا بھی بہت ہے, اور وہ اس کو لے کر بھی چل رہے ہیں. آپ دیکھیں وہ بجلی کے 1-1 روپے قیمت کم کرنے پر توجہ ہے. تو ٹیکنیکلی میرے خیال ہے وار نے بہت ڈسٹرپٹ کی ہیں چیزیں, لیکن امید ہے جنگ ختم ہو جائے گی تو پیٹرول اور بجلی کے جو بحران ہیں یہ ختم ہو جائیں گے. مزمل صاحب, حالات نہیں بتا رہے کہ جنگ ختم ہو جائے گی یا مذاکرات کی میز پر ایک بار پھر سے ایران اور امریکہ بیٹھیں گے, کیونکہ جس طرح سے ہائپر سونک میزلز کو نصب کیا جا رہا ہے, ان کو فکس کیا جا رہا ہے, نہ صرف اردن میں, اسرائیل میں, آئرن ڈوم UAE میں جو ہے وہ فکس کر دیا گیا, اور دوسری طرف ایران بھی اوبویسلی اسٹریٹ آف ہارمز کا جو کنٹرول ہے اس پر کمپرومائز نہیں کرے گا. دونوں طرف ایک دوسرے کی توپوں کا رخ ہے, لیکن اگر خدا نخواستہ اگر جنگ ہوتی ہے تو یہ بڑی خطرناک جنگ ہونے والی ہے. اس کی تیاریاں جو نظر آ رہی ہیں, دعا یہ کی جا سکتی ہے کہ مذاکرات ہو جائیں, معاملات ٹھیک ہو جائیں, پوری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ جنگ کے نا ایک تو ہے نیول بلاکیڈ جو امریکہ نے اس وقت کیا ہوا ہے, اور امریکہ کا خیال ہے کہ جو نیول بلاکیڈ ہے یہ ایران کو اکنامکلی بلیڈ کرے گا, کیونکہ وہ اس کی تیل کی ایکسپورٹس زیرو ہو رہی ہیں, تیل بک نہیں پائے گا, اور وہ ان کو تیل بیچنے سے روک رہا ہے. اب تیل کا معاملہ یہ ہے کہ جو کنویں ہیں آپ نے ان سے ڈرلنگ کرتے رہنا ہے, اور سٹوریج کی ایک خاص آپ کے پاس صلاحیت ہوتی ہے. یا وہ ڈرلنگ بند کریں گے یا سٹوریج ختم کریں گے, کیا کریں گے, تو ایک مصیبت میں ایران اس نیول بلاکیڈ سے پھنس سکتا ہے. یہ امریکن کیلکولیشن ہے. اب وہ کتنے دن کا تیل وہ اور ہے, 10 دن ہے, 15 دن ہے, ڈرلنگ کیسے روکیں گے. دیکھیں, ایران کے لیے بھی تیل ایکسپورٹ کرنا ان کے لیے کام ہے, وہ 90% تو ویسے چائنا کو کرتے تھے, لیکن ایک نیول بلاکیڈ سے یہ خیال ہے کہ ایران پر معاشی دباؤ بڑھے گا. پاکستان نے 6 روٹس ایران کے ساتھ ٹریڈ کے کھولے ہیں, جس میں ایران کو دوائیاں, کھانے پینے کی ہر چیز, اس میں آئل نہیں ہے, آئل پہ سینکشن ہے, باقی ہر چیز پاکستان نے ایران کو دینے کے لیے 6 ٹریڈ روٹس ایران کو کھولے ہیں, اور ایران کو تجارتی رعایات بھی دی ہیں, کیونکہ پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے. اور ایران بہت سارے لوگوں کی جو یہ رائے تھی کہ پاکستان تو بالکل امریکن گیم کھیل رہا ہے, وہ دیکھ لیں کہ ہم نے ایران کے ساتھ 6 ٹریڈ روٹس کھولے ہیں, ان کو ہر چیز کی چیز دیں, مدد کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. اب میں یہ سمجھتا ہوں, جہاں تک جنگ کی آپ نے بات کی ہے, دیکھیں یہ سیز فائر اور یہ نیول بلاکیڈ کا ایک ٹائم لائن ہوگا, یہ بہت لمبا نہیں چل سکتا. کہیں نہ کہیں چیزوں کو کنکلوڈ ہونا ہوگا, کیونکہ چیزوں کی پولیٹیکل کاسٹ بھی ہوتی ہے.
اب صدر ٹرمپ کی طرف بھی ایک پولیٹیکل کاسٹ ہے اور مشتبہ خامنائی کی طرف بھی ایک تو جو آرمی ڈپلوائے کی جا رہی ہے، ہائپرسونک میزلز جو ہیں دیکھیے ٹیبل پہ لانے کے لیے دباؤ بھی ہو سکتا ہے اور پھر اینڈ پہ استعمال بھی کرنے پڑ سکتے ہیں، طیارے بھی پہنچائے جا رہے ہیں، بالکل پہنچائے جا رہے ہیں، جنگ کی بھی تیاری ہے اور امن کی بھی تیاری ہے، اور پہلے سے کہیں زیادہ کی تعداد میں اس دفعہ بالکل جو لیپسز پچھلی دفعہ ہوئے ہیں ان کو کور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جہاں سے ایران نے لاسٹ ٹائم سٹرائک کیا ہے اس سٹرائک کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایران کو بھی نئے کسی اسٹریٹجک پلان سے آنا پڑے گا، اور ایران کے پاس تو ہے کیا نیا اسٹریٹجک پلان جس کے لیے وہ جس کی طرف وہ بار بار اشارہ بھی کر رہے ہیں، ان کے وکٹری سپیچ اگر اٹھا کے دیکھ لیں مشتبہ خامنائی کی تو انہوں نے بھی دیکھیں مشتبہ خامنائی کی وکٹری سپیچ کے اوپر نا میرا ایک رائے ہے